subscribe to our channel and press the bell icon. Tabdili aayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi. Jab qaum sahaba ki seerat apnaayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi. Quran muqaddas ko seene se lagayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi, tabdili aayegi. تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی دین کو اسلام کو عدل کے نظام کو لے کے ہر سو چھا گئے آقا کے پیغام کو دین کو اسلام کو عدل کے نظام کو لے کے ہر سو چھا گئے آقا کے پیغام کو دل میں صحابہ کی جب عظمت آئے گی تبدیلی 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 آئے گی صدق ہے صدیق سے عدل ہے جرار سے ہے حیا عثمان سے اور ہمت کرار سے صدق ہے صدیق سے عدل ہے جرار سے ہے حیا عثمان سے اور ہمت کرار سے ان چار عناصر کی جب نسبت آئے گی تبدیلی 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 آئے گی پیار ہو اسلام سے دین کے ارکان سے پیار ہو اسلام سے دین کے ارکان سے دولت قرآن سے اور نبی کی شان سے دولت قرآن سے اور نبی کی شان سے ظلم ستم کی پھر کبھی نہ نوبت آئے گی تبدیلی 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 آئے گی تبدیلی